दहशत गर्दी और ख़ासकर क्रॉस बॉर्डर दहशत गर्दी जो ऐसा का एक बड़ा मसला है और इसके सिलसिले में मुख्तलिफ बातें भी हो चुकी हैं। पार्लियामेंट के फ्लोर पर भी डिस्कशन हुई है। ख्वाजा आसिफ साहब जो कि वज़ीर दिफा हैं, उन्होंने एक तजवीज़ दी है। वो कहते हैं कि जी पाकिस्तान की सालमियत के लिए तहरीक तालिबान पाकिस्तान को सरहद पार निशाना बनाया जा सकता है। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि अफ़गान सरजमीन से हमारी सरजमीन के ऊपर जो दहशत गर्दाना वार हो रहे हैं, हमले हो रहे हैं, वो बैनुल-अक़वामी कानून की खिलाफ वर्जी है। और कुछ सेल्स तो पाकिस्तान के अंदर भी हैं, लेकिन जो अफ़गानिस्तान से हमले हो रहे हैं उसके लिए पाकिस्तान को सीरियसली सोचने की ज़रूरत है। और उसके लिए उन्होंने एक तजवीज़ कहें, इसको बयान कहें, वो भी दिया है। क्या ये जो ख्वाजा आसिफ साहब बात कर रहे हैं ये दुरुस्त बात है? एजाज अलेना, ख्वाजा आसिफ साहब ने ये बात पहली दफ़ा नहीं की और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से ये बात पहली दफ़ा नहीं हुई। माजी में भी ये बातें होती रही हैं और ख़ाली बातें ही नहीं होती रहीं, ये कार्रवाइयाँ भी हुई हैं। आपको पता है कि ड्रोन अटैक किए गए हैं अफ़गानिस्तान के अंदर जाकर, अफ़गानिस्तान के अंदर जाकर दीगर नौइयत के अटैक भी हुए हैं, टारगेट किए गए हैं अस्करियत पसंद। सवाल मगर ये है कि क्या हम जो ऑपरेशंस की बात करते हैं या अंदर घुस के हॉट परसूट की या अंदर घुस के मारने की बात करते हैं, क्या ये रिज़ल्ट ओरिएंटेड हैं या नहीं है? अभी 2 रोज़ पहले ख्वाजा आसिफ साहब से मेरी मुलाकात हुई थी और उन्होंने कहा था कि जी देखिए अफ़गान जो तालिबान हैं वो इस बात पर इत्तफ़ाक़ करते हैं कि वो कालदम TTP को दूसरी जगह रीलोकेट कर लेंगे, यानी कि पाकिस्तान की सरहद के साथ जो TTP के लोग रह रहे हैं वो उनको ताजिकिस्तान की सरहद के साथ या इस इलाके से निकाल कर किसी और जगह मुंतकिल कर देंगे। बल्कि उन्होंने ये भी मुझे याद पड़ता है कि बताया कि मैंने उनसे पूछा कि मैंने कहा जी वो उसके लिए पैसे भी हैं, कुछ पैसों की भी बातचीत है। तो ख्वाजा साहब ने बताया था कि वो हम हर चीज़ के लिए तैयार हैं, लेकिन जो गारंटी की बात है, यानी कि जब उनसे पूछा गया, ख्वाजा साहब से मैंने पूछा कि इसकी गारंटी क्या है, तो उन्होंने कहा जी इसकी गारंटी वो नहीं देते, इसलिए तो बात जो है ना वो आगे ज़ाहिर नहीं बढ़ पा रही। यानी कि अफ़गान तालिबान भी TTP की गारंटी नहीं देते, एक बात। दूसरी बात ये है कि क्या इन कामों से हम अभी तक ये जो मेजर्स हमने लिए हैं, ऑपरेशंस किए हैं, हॉट परसूट किए हैं, उनसे हम कुछ फ़ायदा हासिल कर सके हैं? आंसर इज़ नो, क्योंकि पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी का ग्राफ है, नंबर है, वो ऊपर जा रहा है। तो मेरा ये ख्याल है कि इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस ज़रूरी हैं, वो बिल्कुल खामोशी से करें। अगर आपने कोई काम भी करना है तो उसका शोर मचाने की ज़रूरत नहीं है, खामोशी से आप ज़रूर करें। लेकिन जो बड़ी इंगेजमेंट है वो अफ़गानिस्तान के अवाम के साथ कल्चरल। अच्छा, और एक पॉइंट ऑफ कंसर्न ख्वाजा आसिफ साहब के बयान में ये भी है, ठीक है हम अंदरूनी ऑपरेशन की तो बात करते हैं फ़खर, लेकिन अगर हम ये बात करें कि सरहद पार हम उनको टारगेट करेंगे तो ये तो एक नया इंटरनेशनल महाज नहीं खोल देता? ये जो इस हवाले से सरहद पार कोई कार्रवाइयों के हवाले से है, ये तो शुरू ही अमेरिका से हुआ कि आइदर यू आर विद अस और अगेंस्ट अस। तो अमेरिका से होते हुए ये इंडिया में आया। इंडिया ने भी हमारे जो पाकिस्तान के कुछ टेरिटरीज जो आज़ाद कश्मीर थे वहाँ पे वो किए। तो ये एक मेरा ख्याल है कि अब जो ये एक नया वो है इंटरनेशनल, जो उसमें अब कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। और पाकिस्तान, जिस तरह एजाज़ ने भी कहा कि ये हम माजी में अभी करते भी आए हैं, ये जो इस तरह की टारगेटेड जो ऑपरेशंस हैं या कोई हॉट परसूट जो है, तो मेरा ख्याल है कि ये कोई इतना बड़ा वो नहीं है, अनलेस कि ये अगर ये पाकिस्तान कोई और बड़े स्केल के ऊपर कोई कार्रवाई करता है और जिससे अफ़गान जो तालिबान हैं वो इसके ऊपर उनके मोतरिज़ हो जाते हैं, तो वो एक और बात होगी। अदरवाइज़ मेरा ख्याल है ये जिस तरह टारगेटेड जो इंडिविजुअल्स हैं उसको वो करते रहेंगे, तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई इस तरह का वो होगा, कोई इतना बड़ा इशू होगा। ठीक है, बेनज़ीर। अलीना, मैं ज़्यादा लंबी बात नहीं करूँगी, बट मुझे नहीं समझ आता कि इस किस्म के बयान देने से अचीव क्या होता है। सबसे पहले आप अपना हाउस इन ऑर्डर करें, अपना बॉर्डर सिक्योर करें। ख्वाजा आसिफ साहब खुद कह रहे हैं कि यहाँ पे भी कुछ सेल्स हैं, कुछ हाइड आउट्स हैं, और पहले भी बात होती रही है कि पाकिस्तान में भी फैसिलिटेटर्स हैं, उनके ख़िलाफ़ आप क्या कर रहे हैं? नेशनल एक्शन प्लान 2015 में पास हुआ था, इतनी हुकूमतें आई, इतने साल गुजर गए, आज तक क्यों नहीं इम्प्लीमेंट हो रहा? अब जाके फिर से बातें हो रही हैं कि उसको इम्प्लीमेंट करने की ज़रूरत है। तो मेरे ख़्याल से ये चीज़ें देखना ज़्यादा ज़रूरी है। इसके साथ एक जुड़ा हुआ इशू है, वो है एक्सट्रीमिज़म का और रेडिकलाइजेशन का। उसके बारे में आप क्या कर रहे हैं? वो भी नेशनल एक्शन प्लान में उसके बारे में जिक्र किया गया था। उसके लिए आप क्या कर रहे हैं, क्या स्टेप्स ले रहे हैं, क्या इकदामात ले रहे हैं? और आखिर में बस ये कहूँगी कि देखें, आपके 4 नेबर्स हैं, एक दुश्मन है,
چائنا کے ساتھ چلیں آپ کے اچھے تعلقات ہیں، ایران کے ساتھ کبھی اچھے ہوتے ہیں کبھی خراب ہو جاتے ہیں، اب آپ افغانستان کے ساتھ بھی اپنے تعلقات اور خراب کرنے جا رہے ہیں. تو میرے تو خیال سے پہلے اپنا ہاؤس ان آرڈر کریں اور پھر ورنہ میں ویسے علینا آخر میں صرف یہ کہوں گی کہ اگر ایسا کچھ ہوتا بھی ہے، اور جیسے بھی اعزاز بھی کہہ رہے تھے، میرے خیال سے 2 بار ایسا ہو بھی چکا ہے، آپ ایک غلط پریسیڈنٹ سیٹ کر رہے ہیں. آپ اپنی سوورینٹی کی بات کرتے ہیں لیکن پھر اس قسم کے بیانات دیتے ہیں دوسرے ممالک کے بارے میں. آلسو مزید صاحب یہ کیا وجہ ہے کہ ہمیں اس طرح کے بیانات مختلف وزراء کے یا مختلف شخصیات کے منہ سے سننے کو مل رہے ہیں، بٹ ایک بڑی چیز ہے کہ پارلیمان کو اعتماد میں لیا جانا، وہ ابھی تک کیوں نہیں لیا گیا اس آپریشن، چاہے وہ اندرونی آپریشن ہو یا اس طرح کے اگر بیرونی آپریشن کرنے کا بھی ارادہ رکھتے ہیں اس کے بارے میں؟ دیکھیں علینا، ٹارگیٹڈ بیانات نہیں دیے جاتے، ٹارگیٹڈ آپریشنز کیے جاتے ہیں. جب آپ یہ پبلکلی اعلان کرتے ہیں نا کہ ہم آپ کی سرحد پار جو ہے وہ آ سکتے ہیں، یہ جو دھمکی ہوتی ہے نا اس طرح کی، یہ آپ کے آپریشن کو ڈیمیج کرتی ہے. اگر آپ کو پتہ ہے کہ کچھ لوگ آپ کے یہاں سے، اور یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے، یہاں کارروائیاں کر کے وہ وہاں جا کے چھپ جاتے ہیں، شیلٹرز لے لیتے تھے 9/11 کے بعد. جبھی ٹی ٹی پی کو اسی لیے سسپیکٹ کیا گیا کہ صرف ٹی ٹی پی نہیں، ٹی ٹی پی ریلیٹڈ گروپس جو ہیں، جو پیورلی پاکستان بیس گروپس ہیں، جو ٹی ٹی پی کو جو ہے وہ جو ہے گلیمرائز بھی کرتے ہیں، افغان طالبان کو بھی گلیمرائز کرتے ہیں، القاعدہ کو بھی گلیمرائز کرتے ہیں. وہ یہاں مختلف کارروائیاں کرتے تھے اور یہاں سے کارروائیاں کر کے جا کے قندھار اور دوسری جگہوں پہ پناہ لے لیتے تھے. جو اس وقت جنرل مشرف کے پیریڈ میں بھی یہ ہوا تھا، اور اس کے بعد یہ کوورٹ آپریشنز ہوئے تھے، وہاں سے بہت سے لوگ پکڑ کے لائے گئے، بہت سے لوگ مار دیے گئے. تو یہ جو ہوتا ہے نا کہ خواجہ آصف صاحب منسٹر آف ڈیفنس ہیں، منسٹر آف ڈیفنس یہ بیان نہیں دیتا، فورن منسٹر اس طرح کے بیانات نہیں دیا کرتے. اگر آپ کو پتہ ہے کہ کچھ لوگ وہاں چھپے ہوئے ہیں، کچھ لوگ، تو آپ خاموشی سے کوآپریشن کرتے ہیں، خاموشی سے جا کے کارروائی کرتے ہیں. یہ تھوڑی کرتے ہیں کہ آپ اعلان جنگ کر رہے ہیں. ریزنیبل، اٹس پرفیکٹلی آلرائٹ. فخر جی بالکل. دیکھیں یہ اس طرح کے بیانات صرف یہ پہلے بھی آتے رہے ہیں، صرف پاکستان کی طرف سے نہیں، یہ ہر ملک اگر کوئی اس طرح کے ایشوز ہوتے ہیں تو وہ پہلے اس طرح بیانات کے ذریعے ہی وارن کرتے ہیں، اور اگر وہ نہیں ہوتا، کوئی یہ جو مسائل کا جو حل ہے وہ نہیں ہوتا، تو پھر اس کے بعد میرا خیال ہے کہ یہ جو آپریشن والا بیانات وارننگ ہوتی ہے مزید صاحب. نہیں دیکھیں جو وارننگ ہوتی ہے نا، ایک سیکنڈ مرزا صاحب کو کمپلیٹ کرنے دیتے ہیں، پھر اعزاز آپ کے پاس آتی ہے. وارننگ ہوتی ہے نا، وارننگ ہوتی ہے یا الرٹ ہوتا ہے یا کنسرن ہوتی ہے، وہ آپ بات چیت کے ذریعے کرتے ہیں، وہ بیانات کے ذریعے نہیں کرتے. آپ جاتے ہیں، ملتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ ثبوت ہے ہمارے پاس، اور آپ جو ہے اس سلسلے میں کارروائی کریں، ورنہ پھر ہمیں کارروائی کرنی پڑے گی. پبلک اسٹیٹمنٹ کا کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ جب آپ پبلکلی کرتے ہیں، پہلے تو آپ اس کو جس کو ٹارگٹ کر رہے ہوتے ہیں اسے آپ الرٹ کر دیتے ہیں کہ بھائی تم کہیں جا کے چھپ جاؤ، اس لیے کہ میں آ رہا ہوں. یہ بہت ہی نائیو اپروچ ہے کہ آپ اعلان کریں کہ جی ہم گھس کر ماریں گے، تو وہ کیوں رہے گا وہاں جہاں گھس کر ماریں گے؟ اعزاز پلیز مختصر. بات یہ ہے کہ ہمیں یہ بات ضرور جاننی چاہیے کہ افغانستان میں جو لوگ حکومت کر رہے ہیں ان کو لڑائی جھگڑا ہی آتا ہے. آپ ان کے ساتھ بیسٹ ڈپلومیسی کریں، بات چیت کریں، اور بات چیت کے ذریعے آگے کریں، اور اگر آپ نے کوئی آپریشن کرنا بھی ہے تو اس کو شور مچانے کی ضرورت نہیں. بالکل مظہر صاحب نے یہ ٹھیک کہا. جو باقی ملکوں کی اگزامپل دی فخر درانی نے کہ امریکہ نے ایک بیان دیا تھا اور پھر ہندوستان نے بھی ایک بیان دیا تھا، وہ تو ایک نارمل سٹیٹس ہیں. ہم اس وقت ایک ڈیل کر رہے ہیں ایک ایسی سٹیٹ کو جو کہ نارمل سٹیٹ نہیں ہے، وہ ایب نارمل سٹیٹ ہے، اور ہمیں ایب نارمل سٹیٹ کے ساتھ اس طریقے سے ڈیل کرنا ہے کہ ہمیں نقصان نہ ہو. ہم آگے ہی ہماری اکانومی نیچے جا رہی ہے، ہم ایک اور جنگ کے متحمل نہیں ہو سکتے، نہیں کر سکتے مزید اگریشن. فخر بھی سر آپ کو پوائنٹ آ گیا، فخر کا جواب لے لیں. یہ جس طرح مظہر صاحب نے بھی کہا کہ یہ اس طرح کی باتیں جو ہے وہ میٹنگز میں جو آپس میں وہ کرتے ہیں، یہ پبلک سٹیٹمنٹ، دیکھیں یہ میٹنگز میں جب نہیں ہوتا مسئلہ تو پھر اس کے بعد جو ہے یہ اس طرح سٹیٹس پبلکلی جاتے ہیں اور پھر وارن کرتے ہیں. اس کے بعد جو کوئی اٹیکس ہیں یا جو بھی اس حوالے سے وہ کیا جاتا ہے، میرا خیال ہے کہ یہ جو پرائیویٹلی یا جو 1-to-1 میٹنگز میں اگر یہ مسئلہ نہیں ہوا تو اس کے بعد ان کو پبلکلی جانے کی ضرورت پڑی. اس کی وجہ یہ پھر آپ جا کے کارروائی کریں. فورن پالیسی ہے نہیں، لیکن بنیادی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کی جو فورن پالیسی ہے
وہ پاکستان کا انفارچونیٹلی فارن آفس کا رول کم ہے، اس میں ایسے لوگوں کا رول زیادہ ہے جو صرف چیزوں کو سیکیورٹی کے پرزم سے دیکھتے ہیں. یہ بڑی ایک ڈیلیکیٹ معاملہ ہے، اس کو ڈیلیکیٹ طریقے سے، اور جو ہمارے کیریئر ڈپلومیٹس ہیں، فارن آفس کے لوگ ہیں، ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ، ان کو مل کے طے کرنا ہوگا. یہ نہیں ہے کہ خواجہ صاحب کی ٹھیک ہے وزڈم ہے، آئی ریسپیکٹ ہم، از اے ویری سینئر پولیٹیشین، لیکن اسے پارلیمنٹ کے اندر ڈسکس کرے، فارن افیئرز کمیٹی، ڈیفنس کمیٹیز کے اندر یہ اہم بات ہے، یہ بنیادی معاملہ ہے، ٹھیک نہیں، یہ بڑی اہم معاملہ ہے. بہرحال اختلاف پایا جا رہا ہے، فخر کی سوچ ڈفرینٹ ہے، وی ریسپیکٹ دیٹ.